चाहते हैं कि एक और जमहूरी आदमी एक वज़ीर आज़म को घर भेजना चाहता है और ये एक माफ़ करना एक तो वो जमहूरी आदमी नहीं है, एक वो मुंतखब वज़ीर आज़म नहीं है, एक फ्रॉड की वजह से जो है 17 सीटें जीतने वाला जो है उसको इंस्टॉल कर दिया गया, मुसल्लत कर दिया गया है। ये घुस बैठिए हैं, ये इस मुल्क पर गासिब और काबिज़ हैं। 180 सीटें जीतने वाला जो है वो अडयाला जेल में पड़ा हुआ है। किसको आप बता रहे हैं? ये सारी दुनिया जानती है। सो इसलिए मुंतखब वज़ीर आज़म का नाम ना लें। मैंने तो कौमी असम्बली में कहा था, दिल पे हाथ रख के कहो। ये मैं भी आगे बैठता हूँ, वज़ीर आज़म साथ बैठा हुआ था, मैंने कहा दिल पे हाथ रख के कहो, क्या आप मुंतखब अवामी नुमाइंदे हो जिसको ये हक़ है यहाँ बैठने का और आइन तरमीम करने का या कानून साजी करने का? तो ये गासिब हैं, ये मुंतखब नहीं है, माफ़ कीजिएगा। तो घर बैठना तो अगर यूसुफ रज़ा गिलानी को भेजा जा सकता है तो फिर इसको क्यों नहीं भेजा जा सकता? ये तफरीक आइन में आर्टिकल 25 साफ माने करता है बतौर बुनियादी हकूक़ के कि अगर एक शख्स से आपने वो एक सलूक किया है तो आप दूसरे के साथ उसके बरक्स कोई सलूक नहीं कर सकते। खोसा साहब, यहाँ पर आपकी दरख्वास्त को नंबर नहीं लगता, हुकूमत की नज़रसानी बाद में आती है, उसको नंबर लग जाता है। आपको फिर भी उम्मीद है, आपको चीफ जस्टिस से मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलती, आपको फिर भी उम्मीद है कि यहाँ से इंसाफ मिलेगा? उम्मीद पर दुनिया कायम है। एक मैं मायूसी के कुफ्र होती है मायूसी जो है, और मैं कौम को मायूस नहीं करना चाहता, ना खुद मायूस होना चाहता हूँ। हम तो पुरुम्मीद रहेंगे और हम तमाम जो है वो पुरअमन तरीके जो है ज़राए उनको खटकाते रहेंगे, उन पर जो है दस्तक देते रहेंगे। भले ये तसाहल करें, लेकिन बिल आखिर मैं आपको आज बता देता हूँ, क्योंकि उनकी जो नज़र सानी की दरख्वास्त उस वक्त तक समाअत नहीं हो सकती जब तक वो पहले उस अपने फ़ैसले पर अमल नहीं करते। तो ये जब भी लगेगी, चाहे उनकी नज़र सानी लगे, पहला ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट यही करेगी कि पहले उसको जो है शिफा इंटरनेशनल में दाखिल करो, उसके बाद हम आपकी रिव्यू सुनेंगे। सो वो हमारी कंटेम्प्ट लगे या उनकी लगे, ये ऑर्डर तो सुप्रीम कोर्ट करना पड़ेगा उसको कि इनको जो है कंप्लायंस उस ऑर्डर की जाए। बाकी सज़ा जज़ा ये जो है सुप्रीम कोर्ट का काम है कि वो सज़ा क्या देती है, कितना देती है, किसको देती है, वो क्या करती है। ये हमेशा कंटेम्नर और कोर्ट के दरमियान होता है। हम तो एक इन्फॉर्मर की हैसियत से सुप्रीम कोर्ट को मुत्तले करते हैं कि आपकी तस्दीक कर दी गई है, आपके हुक्म को हवा में बखेर कर फेंक दिया गया है, और इससे ज़्यादा नफ़ी आइन की और कानून की नहीं हो सकती। सर, आप कह रहे थे कि आपका पहला जो वो मुजरिम कहें या मुलजिम कहें वो वज़ीर आज़म है, जबकि आपकी दरख्वास्त में वो 5वां नंबर है। मोहसिन नकवी जो वज़ीर दाखिला है उसकी जगह सेक्रेटरी दाखिला है, तो ये तज़ाद नहीं है? इसके साथ ऐड कर लीजिएगा, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि जो तौहीन अदालत है वो हम पे नहीं लगेगी, मोहसिन नकवी पे लगेगी, जो उस रात कहाँ पे आपका पेशेंट किधर ले गया हमें तो कोई पता ही नहीं है। चले, अच्छी बात है, आपस में एक दूसरे के साथ कभी ये कहता है, कभी जो है चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि ये वज़ीर आज़म फॉर्म 47 का वज़ीर आज़म है। ये उसने कहा इन्हीं के अपने एलाई ने, इन्हीं के अपने इत्तेहादी ने, कि ये जो है काउंट डाउन शुरू हो गया है इनके जाने का। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, इनके अपने इत्तेहादी कह रहे हैं। तो खुशाइंद है, हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि फॉर्म 47 का जाली वज़ीर आज़म है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है नंबरिंग की, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन इसलिए वज़ीर आज़म पहला हो मुतसव्वर होगा क्योंकि वज़ीर आज़म है तो चीफ़ एग्जीक्यूटिव, वो सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको फेस करनी पड़ती है। मोहसिन नकवी को देखें, अदालत उज़्मा किसी को भी तलब कर सकती है, जो भी वो अदालत उज़्मा समझती है कि वो ऑब्स्ट्रक्टिव है, उसने जो है अदालत के फ़ैसले में रुकावट पैदा की है, अदालत उज़्मा उसको तलब कर सकती है। हमारी दरख्वास्त में वो फरीक हो या ना हो, हम सिर्फ इन्फॉर्म इत्तला दहिंदा मुतसव्वर होते हैं। तो इसलिए अगर मोहसिन नकवी को या किसी और को जो है वो बुलाना चाहती है और सज़ा करती है और उनको समझती है मुर्तकब कि उन्होंने जो है अदालत उज़्मा के हुक्म की अदूली की है, अदम अदूली है, तो फिर वो बिल्कुल तलब कर सकती है। तो इसमें आज लगाते हैं, आज तो खैर गुजर गया तकरीबन, कब लगाते हैं हम इस चीज़ के मुंतज़िर हैं, और इसीलिए हम यहाँ सारे इकट्ठे हुए हैं ताकि इसका इस्तफसार करें, क्योंकि इससे ज़्यादा एमरजेंसी नहीं हो सकती है। अगर रात को 12 बजे सुप्रीम कोर्ट बैठती है
ایک ایسے مسئلے میں جس میں کوئی ایسی ایمرجنسی نہیں تھی. تو یہاں تو ان کی صحت اور زندگی کا سوال ہے. یہاں تو ہماری ریڈ لائن بھی جو ہے وہ کراس کر دی گئی ہے اور سپریم کورٹ کی اس سے زیادہ تصدیق نہیں ہو سکتی ہے کہ ان کا واضح حکم کہ ان کو جو ہے شفا انٹرنیشنل میں ان کو جو ہے داخل کیا جائے اور شفٹ کیا جائے اور شفا انٹرنیشنل میں نہیں کیا گیا. اس سے زیادہ تصدیق کیا ہو سکتی ہے 3 جج صاحبان کی جو سپریم کورٹ کے سینئر جج تھے. تو اس لیے ہم نے استدعا کی ہے کہ اگر یوسف رضا گیلانی جو ہے وہ 5 سیکنڈ کی کنٹیمپٹ کی وجہ سے وزارت عظمیٰ سے سبکدوش ہو سکتا ہے تو یہ جو وزیر اعظم موجودہ وزیر اعظم جس کو ہم نے فریق نمبر اول بنایا ہے اپنی درخواست توہین عدالت میں اس کو بھی سزا ہونی چاہیے اور وہی سلوک ہونا چاہیے جو پہلے سابقہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے ساتھ ہوا تھا جس نے عدالت عظمیٰ کے حکم کی تعمیل نہیں کی تھی. تو اس میں ڈسکریمنیشن کا کوئی ایلیمنٹ نہیں ہو سکتا کہ آپ تفریق کر دیں کہ وہ تو پیپلز پارٹی کا تھا یہ مسلم لیگ نون کا ہے اس لیے مسلم لیگ نون جو ہے وہ جو بڑی صحیفہ آسمانی اوپر سے اتری ہوئی مخلوق ہے یا وہ اسٹیبلشمنٹ کی بہت ہی منظور نظر ہے اور اس لیے جو ہے ان پر تو کوئی گرفت نہیں ہو سکتی ہے. تو یہ تو قوم بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گی. ہم تو بالکل اس کو تسلیم کرنے کو تیار ہے. ہم نے کل بھی عرض کی تھی کہ جو تھوڑی بہت آپ کی عزت رہ گئی ہے کم از کم اس کو بحال کر لیں. اپنا حکم تو آپ اس پر عملداری کروانے کی جو ہے طرف گامزن ہوں اور دیکھیں کہ قوم کس طرح آپ کا ساتھ دیتی ہے. اگر آپ حکم دیتے ہیں اور پھر یہ حکم عدولی کرتے ہیں آپ وزیر اعظم کے خلاف جو ہے سزا دیں اس کو اور اس کو وزارت عظمیٰ سے سبکدوش کریں پھر دیکھیں کہ ان کو ہوش کے ناخن لیتے ہیں کہ نہیں لیتے ہیں. اچھا صاحب یہ جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ جناب پیمز میں جو ہے ساری سہولیاتی ڈان جیسے اخبار نے انویسٹیگیٹو سٹوری لگائی ہے کہ وہ جو مشین تھی جس کی یہ بابت کی بات کی جا رہی ہے وہ 2 سال سے خراب تھی. ایم آر آئی یا جو دل کے ٹیسٹ تھے وہ ہو نہیں سکے. تو پھر سوال یہ ہے کہ پھر ہوا کیا ہے وہاں پر؟ وہاں کچھ بھی نہیں ہوا. وہ تو 6 مرتبہ پہلے بھی لے گئے اور وہ جو ہے جو چشم کا عارضہ تھا جو داہنی آنکھ کا ان کا ریٹنا میں کلاٹنگ آف بلڈ ہوئی تھی اس پر وہ ایک ڈراپ ڈال دیتے تھے اور 20 منٹ کا پروسیجر کر کے پہلے بھی 5 مرتبہ 6 مرتبہ فارغ کرتے رہے پیمز پہ. یہی تو ہماری ساری نالج تھی کہ جناب پیمز میں نہ وہ اپریٹس ہے پیمز میں نہ وہ ایکسپرٹ جو ہے ریٹنا اسپیشلسٹ ہے نہ آرتھومولوجسٹ ہے وہاں اور اس لیے پیمز جو ہے وہ اگر جائیں آپ ذرا جا کے دیکھ لیں وہاں کا جو حال ہے جہاں اگر آپ صحیح سلامت ہیں تو آپ واپس بیمار ہو کر لوٹیں گے. وہاں کا یہ عالم ہے صفائی ستھرائی کا. سو یہ چھوڑ دیں میں نہیں کہنا چاہتا لیکن اگر سپریم کورٹ نے ایک آرڈر کر دیا اور واضح آرڈر کر دیا اور ان کے موقف کو سننے کے بعد کیا کہ ان کو جو ہے شفا انٹرنیشنل میں شفٹ کیا جائے فوری 48 گھنٹے کے اندر تو پھر اور اگر یہ کہنا کہ جی وہاں کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھی تو پھر ڈاکٹر فیصل سلطان کو تو آپ لے جا سکتے ہو. اس کے لیے تو راستہ کھلا ہوا ہے. اس کو تو آپ نے 5 گھنٹے جو ہے شفا انٹرنیشنل میں بٹھائے رکھا. پھر عمران خان کو کون سی ایسی جو ہے وہ قباحت ہو گئی کہ آپ نے ان کو لے جانے کی بجائے ان کو پیمز میں لے کر گئے اور آدھی رات کو جو ہے وہ ڈاکٹر عظمیٰ نے بتایا کہ یہ اللہ تللے کر رہے تھے اور کہتے ہیں کہ کون سے ڈراپس آپ نے لیے. او بھائی آپ کو پتہ ہوگا 6 مرتبہ تو آپ ہی کے پاس جو ہے پیمز میں آ کر آپ ہی نے تو ڈراپس دیے ہیں. آپ اس سے مریض سے پوچھ رہے ہیں کہ کون سے ڈراپس دیے گئے. مجھے بتائیں مریض کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سے علاج کون سی اس کو دیا گیا ہے جبکہ آپ خود دینے والے ہو. تو وہ پروسیکیوٹر ہمیشہ اٹارنی جنرل ہوتا ہے سرکاری وکیل ہوتا ہے. سرکار کے خلاف سرکار تو نہیں ہے وہ سرکار تو عوام دیکھیں ریاست کی تعریف جو ہے وہ عوام ہے. عوام ہے ریاست. یہ تو ملازم ہے. صحت کے حوالے سے اور توہین عدالت کی کارروائی کے حوالے سے اہم ترین جو ہے وہ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وکلا جو ہیں وہ اس وقت باہر آ چکے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں تنخواہ دار ملازم ہیں. ریاست عوام ہے. عوام کی حق حکمرانی میں ڈاکہ مار ڈالا گیا ہے. خسرو صاحب کیا بنا آج یہ چیف جسٹس صاحب سے ملاقات ہوئی ہے نہیں ہوئی کیا ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں؟ ابھی تو دیکھیں میں چونکہ سیشن کال ہوا ہے ہم واپس آئیں گے ابھی پتہ کریں گے. آج انہوں نے کہا تھا کہ پتہ کر لیجئے گا
کہ چیف جسٹس صاحب نے اس پر کیا حکم کیا ہے. ہم اسی چیز کے منتظر ہیں کیونکہ رجسٹرار نے کل ہمیں کہا تھا کہ ہماری وہ معروضات کو تمام چیف جسٹس آف پاکستان یا افریدی صاحب تک پہنچا دیں گے, اور امید ہے کہ آج کوئی اس پر مثبت جو ہے احکامات جاری ہوں گے. ہم منتظر ہیں.